بسم الله الرحمن الرحيم نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اقدس کے حوالے سے سلسلہ پنجتنی نے نوجوان نسل کی بہتر رہنمائی اور آگاہی کے لیے ایک سلسلے وار پروگرام حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی امت کے لیے لمحہ فکریہ کے عنوان سے ترتیب دیا ہے۔ آج اس سلسلے کی اگلی قسط کا ہم آغاز کرتے ہیں۔ شمر دلجوشن جو عبید اللہ ابن زیاد سے زیاد یزید ابن معاویہ کا وفادار تھا، اس کے خیالات بالکل اسی جیسے تھے، بے حد صفاق، رحم سے عاری اور انسانیت کی تذلیل کا ایک شکی القلب چہرہ تھا۔ اس کی اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ کے مابین بہت زیادہ فرق تھا، بالکل بلکہ الٹ تھا۔ اس نے یزید ابن معاویہ کے لیے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ کو مجبور کرنے کے لیے اپنے آنے کے محض چند دنوں بعد امام حسین رضی اللہ تعالیٰ کے خیموں کو چاروں طرف سے گھیر لیا اور ان پر پانی لینے کی پابندی لگا دی، یعنی سات محرم سے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ اور ان کے قافلے والے کا پانی بند کر دیا گیا اور ہر طرف سے ان کو کسی بھی بیرونی راستے سے رزق کو بھی بند کر دیا گیا۔ صحرا کی تپتی ریت پر عورتوں اور بچوں، یہاں تک کہ شیر خوار بچوں کو بھی نہیں بخشا گیا۔ اس پر بھی حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ جھکنے پر راضی نہ ہوئے، بلکہ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ نے اس کو پیشکش کی کہ تم ہمارے درمیان سے ہٹ جاؤ، ہم لوگ سرحدوں پر نکل جائیں گے تاکہ تم ہمارے خون سے ہاتھ رنگنے سے بچ جاؤ، اور یہ بات کان کھول کر سن لو کہ مجھ جیسا یزید کی بیعت کرے گا تو یہ کبھی ممکن نہ ہو، چاہے اس کے لیے میری جان ہی چلی جائے۔ یہ حتمی بات سن کر شمر دلجوشن غصے میں اور زیادہ بھڑک اٹھا۔ معزز دوستو، آج کی گفتگو کا اختتام ہوا۔ انشاءاللہ کل آپ سے پھر ملاقات کریں گے ایک نئے ذکر اور فکر کے ساتھ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔